چلتا ہے ہر جہان میں
اس کا ثبوت دے دیا اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے اس کا ثبوت دے دیا اصغر کی جنگ نے شیروں کا شیر ہوتا ہے بچہ حسین کرم ہو جائے گا حضور دا صدقہ منن والے سبحان اللہ نے بشر کی مجھ کو کیا فکر ہو نصیر باری ہمیشہ رہتا ہے اللہ حسین ہر سال زیادہ مر گئے حضور دے اہلِ بیت دے مستحق تے منکر ختم ہو گئے میرے نے سارے ذکر حسین ہوندا پیا ہوندا رہے گا سرکار دی آل دے غلام ذکر کرتے رہے اللہ سب کا قبول آج میں گفتگو دا آغاز اے کرنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے صحابہ سبحان اللہ رضوان اللہ خصوصا خلیفہ بلا فصل افضل البشر بعد انبیاء بالاتفاق بالترتیب سیدنا ابوبکر صدیق دے نزدیک مولا پنجم باغ کا مقام سبحان اللہ مراد مصطفیٰ خلیفہ دوم سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نزدیک حضور دے بچیاں کا قریب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ کی یقین حضور دے صحابہ حضور دی اولاد نال کیویں پیار کرتے سبحان اللہ تعالی حق کہن دی توفیق کدی بھی او تقریر نہ کراں جڑی من گھڑت ہو گئے پچھو جی ہو گئی ਉਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸਹਾਬਾ ਇਮਾਨ ਦੇ ਮਾਡਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਹਾਬਾ ਇਮਾਨ ਦੇ ਨਮੂਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਅਮਲ ਔਰ ਅਕੀਦਾ ਉਹ ਅਕੀਦਾ ਹੈ
جڑا اللہ دی بارگاہ مقبول ہے قبول ہے اور رب نے سنت عطا کیتی ہے کہ او نے جنہ تے میں راضی ہو سبحان اللہ رضی اللہ عنہ سبحان لقد رضي الله عن المؤمنين إن يبايعونك تحت السلام بلکہ رب ڈیمانڈ کرتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قیامت تک آن والے ہو جویں خدا نو خدا دے رسول نو نبی دے بچیاں نو مننا جے تے اج منیا جے جویں انہاں منن دا حق ادا کر سبحان اللہ قرآن تاریخ نہیں ہے بے وقوف تاریخاں بیان کر کے عقیدہ بیان کر رہے ہیں قصے کہانیاں بیان کر کے عقیدے دی بات کر رہے ہیں انہاں بے وقوفاں نوں کسے دسیا ہی نہیں تلے کر گئے کسے دسی ہی نہیں کہ بے وقوف عقیدے کی گل کرنی ہوئے تے تاریخ نہیں پڑھی گئی کسے کہانیاں نہیں پڑھی گیا شہراں دے بند نہیں پڑھی دے جدو عقیدہ بیان کرنا ہوئے یا اللہ دا قرآن بیان کرنا چاہیے یا حضور دا فرمان بیان کرنا چاہیے دیکھو حضرات کسی مرضی نو شیر تو ویکھو گے نا دل نہ قانون نہیں دے دے او کیڑا بندہ ہے کوئی دلیل کوئی نہیں کسی عیسائی پادری نہ گل کر کے ویکھو کسی مرضی مبلغ نہ گل کر کے ویکھو دلیل نہ ہوئے کسی یہودی نہ گل کر کے ویکھ لو کمیونسٹ سوشلسٹ تھیری نہ گل کر کے ویکھ لو دلیل نہ کیوں نہ کڑیاں سکھ کو پوچھو ہندوؤں کو پوچھو ان اپنے دھرم واسطے دلیل کڑیاں وہ غیر مسلم نے کافر نے جانن گل تو انہوں نے کرنی ہے جڑے اللہ کی توحید سے ایمان رکھتے ہیں حضور کی ختم نبوت سے ایمان رکھتے ہیں بے وقوف تو عقیدہ بیان کرنا ہے یا قرآن پڑھ یا حضور کا فرمان پڑھ میں دعوے نال ممبر سیٹ تے بیٹھا پیا کوئی گفتگو بازی میں زندگی چلے کی تھی کوئی من میں کوئی نہ میں کبھی ایویں الزام نہیں لایا میں پتہ ہے گفتگو کا کی عذاب ہے سبحان میں پتہ ہے جھوٹا کسے نو گل کہی ہے تو کا کی عذاب ہے اللہ سب سارے ہم سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے پھر بندہ ممبر تے باہر ہو بیٹھا ہوئے جمعہ دا دن ہوئے تے جھوٹ بولے جھوٹ تے چھوٹا جا بھی بولیے کدا نہ کدا لکا رہی یقین رکھیا جے لوگوں صحابہ کرام نے اللہ نو اللہ دے رسول نو اہل بیت پاک نو منن دا حق ادا کیا میں تے کہہ رہا پورے پاکستان جمع پنجا صوبیاں جا رہے ہیں کہہ رہے ہیں پوری دنیا تری کارن جا رہی ہے مختلف کانفرنس میں چیلنج رکھ دے رہا جاؤ ایک فرمان مولا علی کا ثابت کر دیو ایک فرمان سیدہ سلام اللہ علیہ کا ثابت کر دیو ایک فرمان مولا حسن دا ثابت کر دیو ایک فرمان مولا حسین دا ثابت کر دیو انہاں حضرت ابو بکر صدیق دے متعلق عمر فاروق دے متعلق عثمان غنی دے متعلق کسے صحابی دے متعلق کے فرمایا ہوئے انہاں ساڈا حق کھو لیا حق ساڈا سی اے خلیفہ پر حق نہیں اے ساڈے دشمن نے انہاں دا ساڈا کوئی تعلق نہیں اے حضور تو بعد نبی
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اصدقہ قبلی ابو بکر اے نیم خادم علی نال تعلق ہوئے بالکل
دا ذکر عبادت ہے عبادت بھوکی بھی کری کری دی جس بھی کری کری دی عبادت جدو کریے جسم بھی پاک ہونا چاہیے زبان بھی پاک ہونا چاہیے لباس بھی پاک ہونا چاہیے علی دا ذکر اہل سنت کر دے میں غلط بات نہیں کر رہے اسلام کریم دی غلامی فرض ہے اہل سنت دے نزدیک جدے سینے چ اہل بیت دی محبت نہیں مولا پاکستان صاحب دی محبت نہیں اودے چ ایمان نہیں اودے چ ایمان نہیں ایمان ملدی او نو ہے جڑا مولا پاکستان صاحب دا غلام بن گیا ہے مکہ شریف ہو گئے مکہ شریف ہوئے کعبہ سامنے ہوئے ایتھے سیاں نے موتف قبلہ شریف ساری زندگی بندہ اٹھے نفل پڑھے تے عبادت کرے تے ذکر کرے بعد نماز پڑھے اللہ کی قسم میرا عقیدہ ہے اونے مسلمان چ نہیں اٹھنا اودی عبادت قبول نہیں جڑا آل محمد دا غلام ہے فرمایا منافق کے سینے اندر علی دی محبت نہیں ہو سکتی محمد کے سینے اندر علی دا بغض نہیں ہو سکتا نبی دے صحابہ فرما نے داڑیاں پگا ویکھ کے بندہ بھول ہی جاتا ہے کبھی نہ ہوئے بیت نہیں یہ کوئی پہلے بیت نہیں
اپنی بیوی نو کہندا گھر والی ہے میں بھی اودا تے گھر بھی اودا اپنی بیوی نو اے بیٹھ کہندا ہے اے بیوی نے ناٹکے ادا کیا میرے دوست اباب نال دفتر دے اعتماد تے یا اپنے اعتماد تے یا بہنا بھراواں دے اعتماد تے نکاح کیتا ہے اللہ سب نو بات رکھے ہوئے اس گل نہیں کر لے تے گستاخ کے صحابہ نے گستاخ کے زمانے رسول نے تے گوبے والے بیٹھ نہیں تیری بیوی والے بیٹھ ہے نبی دی بیوی والے بیٹھ نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ تو اپنی مرضی نال نکاح کرے تے تیری بیوی گھر والی ہے تے میرے آقا نے فرمایا دو دو جتھے میں نکاح کیتے نے یا جتھے بیجاں دے کیتے نے میں اپنی مرضی نہیں کیتی میں اوتھے نکاح کیتا ہے جتھے مینوں رب نے حکم فرمایا تیری بیوی گھر والی ہے تیری بیوی تیرے والا دی ماں ہے اللہ تو آباد رکھے میں اس گل نہیں کر رہے تیری بیوی تیرے والا دی ماں ہے کہ حدیث ہے وہ جڑا ماں دا گستاخ تے یا پیو دا او دی نیکی قبول نہیں نبی دی بیوی سبحان اللہ نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم
فقالت هل دلكم على اهل البيت ايات القلوب پڑھ لیا ام المؤمنين سيدة خديجه الكبرى سلام الله
Yeah.
ਪਤਾ ਲੋ ਬੁੱਢਿਆ ਬੁੱਢਿਆ ਬੰਦੇ ਆ ਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਲੱਗਦੇ ਸਨ ਪਾਲ ਕੀ ਲਵਾ ਕੇ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਦੇ
ਉਹ ਜੋ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਆ ਦੁੱਲਾ ਨੂੰ ਢੋਲੀ ਚ ਪਾਈਦਾ ਉਹ ਬਾਪ ਪਰਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੰਡੀ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਚੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਹੀਏ ਸੇ ਆ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਬੰਦੇ ਨਾਰੇ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਪੀਰ ਸਿਆਰ ਦੇ ਨਾਰੇ ਪਾ ਲੈਂਦੇ ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਹੈ ਪੀਰ ਸਿਆਰ ਸੈਦਾਂ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ روئی جان دس بندے مگر لگے دماغ خراب ہے جتھے ہزاراں شگرد ہون تے ہزاراں مرید کھلوتے ہون تے وقت دا مجدد ہوے تے روتا ہوے کہ ہاتھ جوڑ تو مزدوراں نوں پچھدا ہوے تہاڈے سید کون ہے سبحان اللہ سبحان اللہ تہاڈے سید کون ہے جناب میں مزدوری کرنا ہے فرماندے نے سید آ دیا تم نے مزدوری کرنا ہے شادی نہیں لو اس پارک سمانے گڑی کا گستاخ نہ ہو سیدو جہاں رتمی مالیا کا گستاخ نہ ہو کیونکہ مولا سنے سنا کی سیدو جہاں ازواج رسول کا گستاخ نہ ہو ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੁਣ ਅਲੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਨਬੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਤਰਾਮ ਕਰਾਂਗਾ ਸਾਈਆਂ ਦੀ ਕਬੂਲ ਉਹਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਰਹੇਗਾ ਖਾਰ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਰਾਤ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਰਾਤ ਵੀ ਹੋਵੇ ਪੱਕਾ ਅਹਿਲ ਸੁਨਨਤ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਅਹਿਲ ਸੁਨਨਤ ਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਾਕ ਅਸਹਾਬੇ ਹਜ਼ੂਰ فرمایا ہوا سلین پاک نے یہ رڑ دشمن منگن گئی منگن گئی روندے تقریر کرن یا بطول نہ کیا کر یا مرنے نہ کیا کر بطول دا ماما کا پوچھو یا بطول کیا نہ چھڑ دے یا زہرا پاک کی تھی نبی پاک کی تھی زہرا پاک سلام منگ نہ چھوڑ بندن آلی آلی بندن آلی نہیں سنو صدیق اکبر نے عمر فاروق نے منیا سنو گا اون دے گھر دی تھوک لے داڑیاں بنائی ہیں تیرے تے میرے اکبر بڑی مشہور حدیث ہے سبحان اللہ جڑا مولا نے شان نو نہ مننے او دے ایمان نہیں میرے نبی دی حدیث ہے اج ایک تک نبیاں دے سردار دا سبحان اللہ ایک تک ولیاں دے سردار دا ایک مصطفیٰ دا Oh.
پیار دا اعلان ہے خلافت دا فیصلہ نہیں ہویا خلافت جیڑی ہوندی تے پھر خطبہ حج وچ فرماندے راہ کیڑی کیڑی لوڑ بے شک علی دے امیہ صدیق اکبر نو سلے تے نہ کھلار دے جی ہتھاں والی خلافت بننی جے اے تے حضور نے فرمایا کہ میرا ہاتھ تے علی دا ہاتھ انج بندہ سب کو پہلا نمبر ملتا ہے پھر تو عثمانی گڑی نو ملتا ہے فرمایا آ میرا ہاتھ سبحان اللہ جناب فرمایا عبداللہ خوف آئی دی ہے کہ میرا ہاتھ کتنی دی خلافت نہیں وہ کتنی دی خلافت نہیں ایں پیار دی گل ہے او دی علی جان پیار سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں سمجھ آ رہی جناب
پورے فاروق نو اینی گل غصہ رکھیا تو میں کہ علی کو جاؤں تھانو پتا نہیں علی سارے مومن دا مورا پورے فاروق نہ فرمایا تے لعنت دا گل کا لگی فرمایا عمر نے فرمایا حضرت حسین پاک علیہ السلام آئے تھے ایک پگا
پتر نے عرض کی تھی پتر نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ابا جی حسن حسین وہ چھوٹے چھوٹے بچے سن نانے دی باپ دی ماں دی گوج کھیل دے سن اے جڑے مجاہد ہوئے نے لڑ کے آندے رہے تے جہاد کرتے رہے تے سارے نو 500 انہاں نو اللہ تو بڑے فروج جلال چاہ سبحان اللہ اور نہ سن لیو بس عمر فروج جلال چاہ کے فرمایا خبردار ان کا گل نہ کری ابا جی کو غلطی کی تھی فرمایا ہاں ایدی نانی جی تیری نانی ہے نانی جی نانی ہے تیرا باپ ہے تیری خالہ ہے پڑا جا تیرا پڑا ہے تینو نہیں پتا تیری نانی جدید
ਮੰਨੇ ਆ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਨੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਸੂਰਤ ਤੇ ਬੈ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਮੇਰਾ ਤੇ ਖਿਆਲ ਹੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਉੱਤੇ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋਣ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਗਰੀਬ ਆਖਣ ਕੀ ਆਖਣ ਬੋਲੋ ਮਜਬੂਰ ਨਾ ਪਿਆ ਮੂੰਹ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਮਰੋ ਪੱਟਾ ਡੋਣੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਆਵੇ ਬੋਲੋ ਜਿੱਤਵੀ ਨਹੀਂ ਆਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਮਾਨ ਕਰਨ ਦਾ ਦੋ ਸੈਨ ਗਰੀਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੈਨ ਦਾ ਕੀ ਪਤਾ ਉਹ ਬੂਟੀ ਬੀਤੀ ਹੋਏ ਨਾ ਤੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਬੱਤੀ ਮਿਲਦੀ ਹੋਏ ਉਹਦੀ ਬੱਤੀ ਬੱਤੀ ਮਿਲਦੀ ਲੈਂਡ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜ਼ਮੀਨ ਪੁੱਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੈ ਕੋਈ ਕਲਾਕਰ ਗਿਆ ਤਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਅੱਪਣ ਲੁਕਣ ਵਾਲਾ ਸੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਲਾਮਾਂ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਿੱਧਰ ਆਇਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਗੁਲਾਮ ਆ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਗਰੀਬ ਦੀ ਪੜ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਿੰਨੇ ਲੱਖ ਲੈ ਰਹੀ ਨਜ਼ਰ ਦਾ ਦੇਣਾ ਜੀ ਆਂਦਾ ਇਹਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫੜੋ ਮੁੱਖ ਤੇਰਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਲਈ ਤੇ ਇਹਨੇ ਲੱਖ ਲੱਖ ਬੈਠੇ ਉਹ ਫਕੀਰ ਹੁਸੈਨ
میں حدیث تو ثابت کرن لگا سبحان اللہ حسین دی شہادت کربلا چ مولا حسین دا شہید ہونا تے رب نے پسند کی سبحان اللہ بے شک یا کسے مولوی صاحب نے پوچھ لو مولوی صاحب مولوی نو ہی پوچھ لو شرط ہے ویکھو تے سینے چینے کیسے ہوے اے بے بہر دی محبت ہوے تے مومن ہوے سبحان اللہ سڑیا پھڑیا نہ ہوے اڑے وی لک مار کے اوتھے جاندا اون نالیاں پھڑے ہو تیری سوئی دے پھڑے ہو اون نالیاں نہیں ہو کہ سنیا را کی نہیں تے میں نبی دا فرمان بیان کروں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حسین پاک کی شہادت خبر لے کے کون آیا حضور تے پیار پہ کرتے سن سبحان اللہ حضور تے حسین نوں چومدے سن بے شک کون آیا پتہ نہیں آیا کون آیا خبر لے کے کون آیا میرے کول سب تک سنیاں نشانیاں جائیاں ہیں جو مولوی حدیث مننے گا سات حدیثاں نے میں خلاصہ بیان کرنا سید الملائکہ بھی آیا بارش دا فرشتہ بھی آیا مختصر یہ کون پیغام لے کے آیا حسین نہ رہو یار یہ صحیح لے کے آن والا انجیل لے کے آن والا حضور کو قرآن دی آیت لے کے آن والا وہ آیا ہے سونے آ جڑا تیرا پتر ہے نا کنے کربلا شہید ہو رہی اے اتھو دی مٹی آ جبریل آئے جبریل کنے ڈوریا جبریل کنے ڈوریا مولا حسین نے قرآن چھڑیا ہے کہ پڑھی رکھیا ہے مولا حسین نے لے بیٹھ کے قرآن کے مطابق زندگی بسر کیتی ہے کہ نہیں جدا نہیں قرآن جدا نہیں
سچیے تے پھر اے سچیے ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون جيك حسين قران نا اے پھر اے دے سنت سچے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے سچے ہیں انشاءاللہ اے جے قران تے نہیں عمل کیتا ماذ اللہ ماذ اللہ نکلے کفر نہ کفر باطل تے پھر اے سچے ہیں ہن فیصلہ کرو حسین نو قران قران دا دامن چھوڑیا نہیں سچے کون دے اپنا اے سبحان بہن کو بھرا جائے کوئی لفظ نہیں ہو کفیت کی پھر بھرا دی میت نہیں چکی جاتی ہے ایسے کرنٹ بار تو سڈے ہوئے قدرت کا نظام بھی ہے جس گھروں باپ کی گئی چکی جائے بھرا بھی چکی جائے پتر بھی چکی جائے ماوا بھنا تیا کا کی حال ہوتا ہے انجی کربلا سید آدی تڑپیاں اللہ دی قسم میں جو پڑھیا جو جائے اس نیت کہ میں واپس نہیں آنا جگرا کھڑا مثال سمجھاؤ جیڑے اللہ دی محبت لے قرآن دی محبت لے کے اسلام دی محبت لے کے امر مان کے آئے پتا بھی یہ جانا نہیں ایماندار دسو میدان چکنے ہوتے ہوں میں گل کر دینا حضرت قاسم رضی اللہ تعالی یہ مولا حسن نے اسلام سولہ سال کا ہیرا متھا چمکے لاڈڑا ایڈا اتنے چاچے ہی بیٹھے ہوتیجے کنے پیارے اللہ تم سلوک دے کنے پیارے بڑے پیارے کہ کاری اجمل صاحب سمجھنے نہ جو آتے ہیں خدا دی قسم نہ جو پڑا دے انہاں دا کنڈا بھی وارث نہیں کسے نو خیال ہو گیا نہ ہوے حقیقت ہے جو حقیقت میں سب دے بچے دی خیر آمین سب دے دوتر پوتر دی خیر میرے پوتریا دی خیر آریا بھتیجیا دی خیر میرے واسطے دعا کرو نا میں بھی نہ کہدا دعا آمین ایک پچیچا ہو گیا رب قاسم مرگا واہ واہ سبحان اللہ لمبے پہلے میں تھک گئے سبحان اللہ خدا دی قسم مولا حسین پاک دی ذات ہوئے جدو روٹی واسطے آنا نا امام حسین نے اپنے لکمے توڑنے کدی بالا نے میں روٹی کھائی کھاتی بولو دسے پتریا بھتیجیا چھوٹیا پر ہم روٹی کھا دے ہونا کردہ جی چنگی بوٹی ہوئے نا لیا میں کھانا تین حسین سبحان اللہ
آسو کتے ہوئے ایو دیا بچہ لگنا بڑا ہوں چھوڑا مار دی ہونا امیرا دیکھو حضرت امام حسین پاک نے بیٹھے ہونا پچھوں چھال مار گئے نا حضرت قاسم نے ایتھے آ گیا سبحان اللہ امام حسین نے فرمانا قاسم ٹھنڈی پی گئی ٹھنڈ پلا پلا تلوار کے سامنے مولا حسن کا پتر حسین کا لگڑا آیا کہ تلوار پڑی چہرے کے چلانے اگری جدو محمد ڈگے نا مامیا بھوکیا رشتے جانتے ایڈے ایڈے سینے کے نہ میرے مار کے چک لے بڑی ترتیب جب ویکن میرے پترا کے سینے چیزر دن تنگ لے لیا پھر بتیجا لگ رہا سا قدم چک لیا رو نا تلوار پڑ کے مولا حسین کے سامنے آ گیا جی آتے نہیں پتر سارے ہی بیڑے اولاد وچوں بھی کچھ قریب ہوں اولاد وچوں بھی کچھ قریب ہوں سب بہت قریب امام حسین نے ویکیا نا حسین رو پے محبت خاص بندہ فرمان تو کدھر آ گیا مطلب یہ سی کہ میں چلنا تے قاسم وال کوئی نہ اچھا دشمن دین دی اگے تنا آیا جڑا نام ہو رہا ہوں ذرا دتا جو تے دسیا جے اسی جامع شہادت روز کرنا ہے تے مینوں کیوں ڈک دے ہو امام قاسم نے حق دیکھ کے آنا فرما دینے او قاسم تے پتہ نہیں میں کیوں گا سبحان اللہ اللہ ہاتھ چومے چاچا میں ڈاکنا فرما نہیں ہو جا چلا جا امام قاسم رو پے کپو پر گئے کپو امام پاک میں اجازت نہیں دیتے بیبی رہی کے خاموش پر قاسم سینے نہ لا کے روئی مند نے چنگے کیتا میرے میر نے دل نہیں کرے روئی قاسم خبر ہے قاسم کدی کسے چاچے نے کہے کدی اکبر آپ کر تو پور وہاں کو پودا لڑ رہا ہے اوپر تیری بھی بول نہیں کہہ دے کر بول دے نے قاسم روئے نا کہ خیال آیا میرے باپ مولا حسن نے مینو طویل بنیا سی فرمایا سی جدو بڑا اوکھا ویلا آئے نا ادو یہ طویل کھول کے پڑھی طریقے کربلا دسدی ہے مولا قاسم دی آئی نا توجہ جلدی جلدی آ رہی بھائی علی اکبر اکھولی نہ کھڑی سبحان اللہ نے کہی گنڈ کھول گنڈ کھول کے تنیز تے لکھیا سی حسن جدو میرا لاڈڑا ویر کربلا جائے نا تے پیشاں آئی تے قدماں تے جان قربان کری دین واسطے اللہ جیوے خوشی دی تہا حضرت قاسم پوچھ لے چھالا مار دے جان چاچا حسین چاچا حسین چاچا دادا حسین میرا گل بن گئی میرا کام بن گیا سارے حیران ہو گئے کی ہویا قاسم نو جا کے اندر چاچا جی میرا سونا فرمایا پڑھا پڑھا
سچا پڑھ آویک میرے باپ نے کی لکھیا ہے اتنے لکھیا داسم اس ویلے قربانی دینی حسین نے تحریر نو چمیا قاسم نو سینے نہ لایا فرمایا ہن میں ویر دی موڑ نہیں سکتا جو دیکھی سرورے حسین نے تحریر بائی کی سبحان اللہ جو دیکھی مولا حسین نے تحریر بائی کی تو آنکھوں میں یتایت پھر گئی تصویر بائی کی میرے رنجور دل کو اور بھی رنجور کر ڈالا حسن تیری وصیت نے مجھے مجبور کر ڈالا گیس بھی کوئی نہیں تے گربی حبس ہے تے ہون بیان کرا تے سارے تک آواز نہیں پہنچنی انشاءاللہ عقائد فضائل شاہتا تانوں سناواں گا ماشاءاللہ ہون مناسب نہیں گرمی تسی بوو تے میں بھی بواں ہن سنتا پڑھو